हमें अपना किरदार एक मुसलमान होने की वजह से किया जाना चाहिए।
کرنے کے ذرائع سے جو بھی ڈیٹا ہے وہ جمع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ جو کچھ ہم کر سکیں وہ کریں اور پھر اس کے بعد ہم دنیا کی توجہ کی طرف مبذول کریں کہ یہاں پہ کتنی بڑی تباہی آئے گی تاکہ پھر اسی حساب سے ہم یہاں پہ آئے ہیں گورنمنٹ کے ادارے آئے اور لوگوں کو پریشانیوں سے نکالیں چاہتے ہیں کہ ہمیں ہم گورنمنٹ میں رہے ہیں جو بھی گورنمنٹ میں رہے ہیں وہ لوگوں کے مشکلوں جو ہیں وہ ان کے کام آئے ان کے لیے کیسے کام کریں ان کو سہولتیں پہنچانے کی اقدامات ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں وہاں پہ جانا ہے تو لیکن جیسے ہوگا وہ آپ کو جیسے سزا سمجھا